अस्सलाम वालेकुम। समवन अप्रोच मी फ्रॉम द टिकटॉक। उनको मैंने नंबर दिया था तो मुझे लगा थोड़े से रीज़नेबल इंसान हैं, रिस्पेक्टफुल हैं। तो आज उन्होंने मुझसे डिस्कशन की, बुरी तो नहीं की लेकिन आज उन्होंने मुझसे डिस्कशन की तो मुझे बड़ा अजीब लगता है जब लोग ऐसे बातें करते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि काश यार ये लोग पहले कुरान पढ़ लेते, फिर ये अगर बात करते तो शायद इनको समझाना आसान होता। पर ये तो इस किताब से इतना दूर हैं और ये अपने उस रिलीजन पे हैं जो और किताबों से इनको मिला है और थ्रू पेरेंट्स मिला है। तो अब आप इनको क्या कहेंगे, क्योंकि इनके तो वालिदैन इनके खुदा हैं और जो इनके वालिदैन कहेंगे, चाहे उन्होंने कुरान पढ़ा हो या ना पढ़ा हो, ये तो उन्हीं को मानेंगे। सूरह यासीन में ना कि तुम अब भी अपने बड़े बूढ़ों को फॉलो करोगे, उन्हीं के रास्ते पे चलोगे, जबकि देख रहे हो कि वो गुमराह हैं। उन्होंने मुझे कहा आप अपनी स्टेटस लगाती हैं और आप अपनी वीडियोस बनाती हैं तो आप अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ करती हैं। अल्लाह का शुक्र है 20-22 दफ़ा, इससे ज़्यादा अल्लाह मुझे कुरान को बता चुके हैं, सिखा चुके हैं और फ़हम दे चुके हैं। दूसरा, ये लोग सहाबा के नाम को बड़ा यूज़ करते हैं कि हज़रत मौला अली ने ये कहा था कि मैं अगर सूरह फातिहा की तफसीर बयान करूँ तो मैं ऊँट भर दूँ। बेशक करते हैं, लेकिन उन्होंने बयान फिर भी नहीं की। क्यों? क्योंकि आप खुद उसे महसूस करें ना, और आप खुद उस पर चले ना। तो और फिर सिर्फ ये नहीं कहा गया कि आप सूरह फातिहा पे अटक जाएं, उसके आगे भी जाएं, पूरा कुरान समझें ना। इस कुरान को समझें, इसको थाम लें, पकड़ लें, जकड़ लें अपने हाथों में कि अपनी ज़िंदगी से ज़रा भी स्लिप ना हो पाए। तो जब आप इस चीज़ को करेंगे तो आप बार बार गो थ्रू होंगे, डेली गो थ्रू होंगे, डेली गो थ्रू होंगे, डेली कोई ना कोई आयत को अपने लेके चल रहे होंगे। फिर ख़त्म करेंगे, फिर आप शुरू करेंगे, फिर कहीं ना कहीं से आयत देखेंगे। मैं बहुत दफ़ा सूरह मोमिनून की आयतें कोट कर चुकी हूँ, जन्नतुल फिरदौस के उससे। अगर कोई उसको पढ़ ले तो औरत की वीडियो बनानी नहीं बनी। ये रिजाल का कानून है, उसने हर चीज़ जो है ना, पाकिस्तान में जो मर्दों ने अपने कानून बना लिए ना और अपनी किताबें गढ़ ली, जबकि मैं उस पर बुक आयतें बना चुकी हूँ कि जो लोग अपने हाथ की लिखी हुई किताबों को अल्लाह से मंसूब करते हैं उनके लिए जहन्नुम है। जाएँ कुरान की जो मेरी पूरी एक है फाइल्स में, उसमें आप देखें, उसमें मैं कुरान की बेशतर आयत जो हैं वो मैं ट्रांसलेट भी कर चुकी हूँ और बता भी चुकी हूँ। और सूरह मोमिनून की आयतें जो मैंने बताई हैं वो जाके दोबारा गो थ्रू हूँ। मुझे तो पता है, लेकिन अभी मेरे पास वो हैंड में नहीं है जो मैं आपको बताऊँ। क़द अफ़लहल मोमिनून, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़द अफ़लहल मोमिनून, कि फलाह पा गए वो मोमिनून, फलाह पा गए। पढ़े ना, जिन्होंने अपनी सलाह में खुशू रखा, जिन्होंने लहू बात से परहेज़ किया। ठीक है, लहू बात क्या होती है? बुरी बातों से परहेज़ किया, दिल दुखाने वाली बातों से परहेज़ किया, ताना देने से परहेज़ किया, बुलिंग करने से परहेज़ किया। इसको भी डिकोड करें ना तो पूरी एक लिस्ट, क्या एक लंबी लिस्ट बन जाएगी जो आपके घरों में डेली बेसिस पे होता है। डेली बेसिस पे कि आपकी बहू को जब तक पूरे ससुराल ताने नहीं देता उसका खाना हजम नहीं होता बेचारे का। फिर आप जब तक अपनी बीवी को, बच्चों को तानों से भर नहीं देते, लोडेड नहीं कर देते, आपकी पेरेंटिंग कंप्लीट नहीं होती भाई। सही, और सलाह में खुशू तो है ही नहीं आपके, वरना तो आप किसी को कुछ कहते हुए डर जाएं कि यार मैं मर्दों की चीज़ों पे नहीं करती। अब लोग कहते हैं जी फाइनेंसिस डिफ़िकल्ट है, मैं कहूँ नहीं जी, मर्द के ऊपर जिम्मेदारी है, मरो खपो पूरा करो। नहीं, मैं तो फिर ये कहती नहीं, मैंने तो प्रैक्टिकली खुद उठ के उसका साथ दिया, बल्कि उससे ज़्यादा कमा के दिया, और उसकी बहनों ने, उसकी माँ ने चपड़ चपड़ खाया है, मुझे सवाब मिला, मेरे पेट भरे भाई उनके। और वो 110 से ऊपर की थी सारी, 140-110 से ऊपर की थी वो नफरी पूरी, और आज भी उनको लगता है कि वो बहुत कम खाते हैं। क्या कह सकते हैं, ये परसेप्शन होती है कि हम ज़्यादा खाते हैं। बहुत कुछ लोग होते हैं, जब मैं उनके मील की क्वांटिटी पूछती हूँ तो मैं कहती हूँ यार थोड़ा सा ज़्यादा खाओ, यहाँ मेल न्यूट्रिशन मुझे लग रही है, लेकिन कहते नहीं हम तो बहुत खाते हैं। कुछ लोग जब मुझे अपना सारा रूटीन बताते हैं कहते हैं बस हम इतना सा खाते हैं। सोच रही थी कि यार ये 3 बंदों का खा जाते हैं, इनके लिए ये भी कम है। तो ये माइंड सेट है, इसमें कम और खाने का ये नहीं है।
میں تو اتنا کم کھاتی ہوں پھر بھی میرا جسم پھولتا ہے. نہیں بھائی، آپ کھانے کے شوقین ہیں اور آپ کے لحاظ سے آپ کم کھاتے ہیں، لیکن آپ اچھا خاصا کھا لیتے ہیں. لیکن میں نے کبھی بھی آج تک کسی کو یہ نہیں کہا کہ آپ اپنی خوراک کم کریں، اللہ آپ کو کھانے کو دے رہے ہیں کھائیں. لیکن آپ کھاتے ہیں بھائی، ایکسیپٹ کر لیں نا. تو اچھا، اس میں پھر ذرا سورہ مومنون جا کے میری اس میں دیکھیں ورسز میں، اور اللہ کرے کہ آپ کو اگر اللہ سیدھا راستہ دکھانا چاہتے ہیں تو دکھائیں گے ضرور. باقی آپ اپنے جن لوگوں کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں اس پہ چلتے رہیں. اچھا، یہ میں نے نکال ہی لی، ٹھیک ہے. سورہ مومنون کی 1 سے لے کر 11 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. وہ فلاح پا گئے جن لوگوں نے اپنی صلاح کو خشیت اختیار کی، اللہ سے ڈر کے پڑھی. والذین هم عن اللغو معرضون. جنہوں نے لغو باتوں سے اعراض کر گئے. والذین هم للزکاۃ فاعلون. زکات دی نہیں دی تو پھر آپ اس میں نہیں آتے. والذین هم لفروجهم حافظون. اور اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کی. الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم. سوائے اپنی ازواج سے. اس میں میل اور فیمیل کو نہیں، اس میں سارے مومنین کو کہا گیا، ٹھیک ہے. ازواجہم اپنے زوج سے، وما ملکت ایمانہم اور پہلے جو لوگ لونڈیاں اور غلام رکھتے تھے جو ان کی ملکیت میں ہوتی تھیں، فانہم غیر ملومین، تو ان پہ کوئی ملامت نہیں. فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون. جو اس سے زیادہ بڑھ کے چاہے تو وہ حد سے بڑھنے والوں میں سے ہے، تو اس کے اوپر ملامت ہے. پھر والذین هم لاماناتهم وعدہم راعون. اور جنہوں نے اپنی امانتیں اور اپنے وعدوں کی حفاظت بھی کی نا، اس پہ قائم رہے. میں تم سے شادی کروں گا، کرو. کیوں کیا تھا وعدہ؟ آپ لوگ ہیں، آپ لوگ زیرو، یہ آپ کا زیرو ہو رہا ہے، یہ آپ کا جو ہے نا یرثون الفردوس والوں میں سے زیرو ہو رہا ہے. یہ آپ کے نیگیٹو مارکنگ ہے، یہ آپ کی، اس میں آپ نہیں آ رہے تو آپ جنت الفردوس میں کینڈیڈیٹ نہیں ہو رہے. سوچ لیں. والذین هم علی صلواتہم یحافظون. اور اپنی صلاح کی حفاظت کی. تو اس میں آپ زنا کریں گے؟ چھپ کے کرتے ہیں نا، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ میں نے اثر پڑھنی ہے تو آپ زنا کریں گے؟ نہیں کریں گے. کیسا؟ لیکن یہاں کون کرتا ہے؟ یہاں کون دیکھتا ہے؟ یہاں اللہ سے کون ڈرتا ہے؟ ابھی اللہ نے رسی چھوڑی ہوئی ہے، چھوڑے رہنے دیں. شاید اللہ آپ کو ہدایت ہی نہیں دینا چاہ رہے، تبھی تو آپ قرآن تک نہیں پڑھتے. اور خواتین پہ تو بغیر سوچے سمجھے آپ بات کر جاتے ہیں، اور جنہوں نے بولی بھالی ان عورتوں پہ جو نہیں زنا کر رہی ہیں اور ان پہ تہمت لگائی، تو 80 کوڑے آپ کے لیے انتظار میں. آمین. اولئک هم الورثون. اچھا، اس میں ہے والذین هم علی صلواتہم یحافظون. جنہوں نے اپنی صلاح کی حفاظت کی. اولئک هم الورثون. وہ وارث ہیں الذین یرثون الفردوس هم فیہا خالدون. جنت الفردوس کے، اور اس میں ہمیشہ رہیں گے. اچھا، پھر اس کے بعد جو آپ کہتے ہیں کہ جب جو ہے وہ یہ لوگ اے نبی کی بیویوں ہیں، تو اس کی آڈینس الگ ہے. اس کی آڈینس مومنین ہے، اس کی آڈینس الگ ہے. تو وہ اے نبی کی بیویوں سورہ احزاب کی جو ہے وہ نکال کے کہتے ہیں، وہ بھی میری ایک کلپ بنی ہوئی ہے. اس میں جو احکام ہے نا وہ آپ سے تو زیرو ہوں گے، وہ نبی کو کہا ہے اللہ نے. پوری جا کے دیکھیے، اپنی چیزیں دیکھیے، ٹھیک ہے. کھڑے ہو کے پیشاب کر رہے ہوتے ہیں، چھینٹیں آ رہی ہوتی ہیں، اتنی بدبو آ رہی ہوتی ہے پاس سے. یعنی مطہر بیسک چیزیں تو اپنی پوری کریں، پھر عورتوں پہ آئیں. پھر جو آپ سو کالڈ اپنی عورتیں بناتے ہیں تو ان کے ساتھ خوش رہیں نا. پھر ادھر ادھر کیوں کرتے ہیں؟ جس طرح کی عورت آپ نے اپنے گھر میں نکاح میں رکھی ہے، پھر ادھر کریں نا سب کچھ. اس سے آپ کا کیوں نہیں دل لگتا؟ مسئلہ تو آپ میں ہے. تو چیزیں کرتے رہے نا آپ. ٹھیک کہ آدمی کو ٹھیک نہیں کیا، عورت کو کرتے رہے، پھر دیکھ رہے ہیں ڈیورس ریٹ بڑھ گیا، آدمی کو ٹھیک کر لیتے نا. پھر بچوں کو، پھر ایک میں کلپ سن رہی تھی جو ایجوکیشن میں کہہ رہے ہیں کہ جو ایجوکیشن ہے وہ بچوں کو ڈانس سکھا رہا ہے. پیرنٹنگ ہے بھائی، پیرنٹنگ ہے. پیرنٹس ہی نہیں صحیح چوز کیے، آپ نے مائیں صحیح نہیں چوز کی، آپ کو رزلٹ کیا ملیں گے؟ آپ بھی تو کسی کی اینڈ رزلٹ ہے نا، پور پیرنٹنگ کی رزلٹ ہے. آپ کی ماں کو بھی یہی کہیں گے کہ اس نے کچھ نہیں سکھایا آپ کو، کھانا پینا پہننا اڑنا بس یہ سکھایا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں بس کھا لو پی لو پہن لو اڑ لو یہی زندگی. ان کے لیے واقعی یہ زندگی ہے، اس کو اس سے زیادہ نہیں پتا. بس ادھر سے کما لوں، ادھر سے کھینچ کے کما لوں، بس کھاؤ پیو پہنو اڑو مزے کرو، یہی زندگی ہے. ان کے لیے واقعی یہی زندگی ہے. مائنڈ سیٹ ہے نا، مائنڈ سیٹ الگ ہے. باقی گوشت آنکھیں واقعی تو سب سیم ہے ہر انسان کی. مائنڈ سیٹ الگ ہے. آپ اپنے مائنڈ سیٹ میں خوش رہیں، ہمارے اوپر نہ ہے، کیونکہ ڈے آف ججمنٹ پہ اللہ حساب کریں گے، آپ نہیں.
اور ہم آپ کا تو حساب کر ہی نہیں رہے، بس ہمارا